ट्रकों वाले अड्डे पे एक होटल था जो हाईवे के पास था और बहुत चलता था। होटल के मालिक का नाम था मुराद। मुराद के पास सुबह के टाइम एक लड़का आता है मोटरसाइकिल पे। उसके साथ उसकी माँ जी होती हैं। मुराद से कहता है, भाई साहब मेरी माँ जी को अपने पास बिठा लें, मेरी मोटरसाइकिल पंचर हो गई है, मैं पंचर लगवा के आया। मुराद कहता है, भाई साहब बेफिक्र होकर जाएं, माएँ तो सांझी होती हैं, तुम्हारी क्या और मेरी क्या। वो लड़का पंचर करवाने चला गया। मुराद देखता है कि मोटरसाइकिल इसकी पंचर तो नहीं है, कहीं झूठ तो नहीं बोल रहा। ऐसे ही ना, सुबह से शाम हो गई, लड़का वापस ही ना आया। मुराद को फिक्र हो गई कि बूढ़ी माँ को रात को कहाँ छोड़ूं। वो बूढ़ी माँ को लेकर रात को घर आ गया। जब घर आता है, मुराद का बाप जब बूढ़ी माँ को देखता है तो भाग के गले से लगा देता है। मुराद को अपने बाप की इस बात पे बड़ा गुस्सा आता है कि बाप ने ये क्या हरकत की है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देश प्रदेश में रहने वाले सभी दोस्तों को प्यार भरा सलाम। ट्रकों वाले अड्डे पे एक बेहतरीन होटल था। अच्छा बड़ा होटल था। उस होटल के ऊपर कमरे बने हुए थे जहाँ पे ट्रकों वाले और भी कोई मेहमान आए तो रात गुजार सकते हैं। मुराद अक्सर ना कभी 9 बजे कभी 10 बजे होटल पे जाता था। उसका जो अमला है हर चीज़ रेडी रखता था। उस दिन भी मुराद 9 बजे गया। जब 9 बजे गया, काउंटर चेक किया, स्टाफ का काम चेक किया। सर्दियों के दिन थे। मुराद की तबीयत ना अच्छी नहीं थी, कुछ तबीयत में बेचैनी थी। बाहर आके धूप में बैठ गया। एक गाड़ी आती है, पूरी फैमिली होती है गाड़ी में। अपने स्टाफ को बुलाता है, इनसे ऑर्डर लो। वहीं बाहर बैठा बैठा परेशान, इतने में आती है मोटरसाइकिल। उस मोटरसाइकिल पे लड़का बैठा है और पीछे एक बूढ़ी अम्मा बैठी है। वो बूढ़ी माँ को लेके आता है उस लड़के के पास, मुराद के पास। कहता है, भाई साहब मेरी जो मोटरसाइकिल है पंचर हो गई है, आप मेरी माँ को यहाँ बिठा लें, मैं बस पंचर लगवा के आया। मुराद कहता है, भाई साहब बेफिक्र होके जाएं, माएँ तो सांझी होती हैं, आपकी क्या और मेरी क्या। वो जब लड़का जाने लगा है तो मुराद की नजर पड़ती है मोटरसाइकिल टायर पे। देखता है कि टायर में हवा तो पूरी है, ये बोलता है पंचर है। मुराद ने ना काफी गौर फिक्र ना किया उसके ऊपर। अब वो आधा घंटा, घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटा, 2 घंटे हो गए और माँ जी परेशान। कभी उठ के यहाँ देखती हैं, कभी वहां देखती हैं, अपने बेटे की रात तक रही थी। मुराद ने अपने स्टाफ में से अमले से कहा, भाई दुकान तो साथ ही है पेंचर की, वहां पे लड़का गया है पेंचर लगवाने, माँ जी का बेटा, पता करो, देख के आओ वहां पे है कि नहीं। स्टाफ में से अमला जाता है, देख के आता है, आके बताता है मुराद को कि सर वहां पे तो कोई भी नहीं है, वहां पे तो लड़का नहीं आया। वो मुराद को ना शक पड़ गया, या सही पूछ के नहीं आया। मुराद खुद जाता है और जो पंचर वाला लड़का है ना उसको बताता है, ऐसा हुलिया है, यहाँ पे पंचर लगवाने आया 2 घंटे पहले। वो कहता है, भाई साहब सुबह से कोई बंदा भी नहीं आया। मुराद को शक सा पड़ गया, कहीं अपनी माँ को यहाँ से छोड़ के तो नहीं गया, माँ से जान छुड़ा के तो नहीं गया। मुराद वापस आके ना माँ जी से कहता है, माँ जी आप कहाँ से आई हैं, कहाँ जाना है। माँ जी ना समझती नहीं बात। माँ जी कहते थोड़ा ऊंचा बोलो। अब माँ जी तो बहरी भी थी। माँ जी को जब ऊंचा बोल के बताता है तो माँ जी कहती हैं, बेटा पता नहीं, मेरा बेटा ना काफी दिन से ना मुझसे लड़ता रहता था, और ना आज उसने कहा बैठो मोटरसाइकिल पे, आपको शहर की सैर करानी है। शहर तो बहुत पीछे रह गया, पता नहीं कहाँ लेके आ गया। अब यहाँ पे छोड़ गया मुझको बाइक पे, कह रहा मेरी बाइक पंचर हो गई है, और पंचर भी नहीं हुई थी। सारे रास्ते ना पता नहीं क्या ओल फ्लोल बकता आया। अब तो मुराद को पक्का यकीन हो गया, उसका लड़का इसको जान छुड़ा के छोड़ के चला गया। अब कहता है कि अच्छा माँ जी आप ये बताएं, आपके पास मोबाइल है या मोबाइल नंबर है बेटे का। वो कहती है, बेटा मैं कई बार कह चुकी हूँ अपने बेटे से भी, बहू से भी, सुनते कहाँ है मेरी। मैं पहले भी एक बार खो गई थी, बड़ी मुश्किल से मिली थी, और मैं उससे कहा कि मेरे पास मोबाइल हो तो मैं ढूंढ सकती हूँ, तो लेके नहीं देता वो। करूँ तो क्या करूँ। गुस्सा करता है, नाराज होता है। मुराद को यकीन हो गया है अब तो काम खराब है। मुराद ने कहा, माँ जी आपने खाना है ना खाया। कहते सुबह जब घर से निकली थी ना, ब्रेड के 2 पीस लिए थे, अब मैं बेटे का इंतजार कर रही हूँ, बेटा आ जाएगा तो यहीं पे खाना खा लेंगे। मुराद ने कहा, आपका बेटा पता नहीं कब आएगा कब नहीं आएगा, आप भूखी ना बैठें, बताएं क्या खाएंगी, आपको शुगर तो नहीं है। कहती शुगर तो है। कहता मैं आपके लिए ना अच्छा खाना बनवाता हूँ, डाइट वाला। माँ जी ने खाना बनवाता है, माँ जी को अपने हाथ से खाना खिलाता है। माँ जी की मीठी मीठी बातें ना उसका दिल को छू रही थी। माँ जी से कहता है, माँ जी आपकी बातें बड़ी अच्छी हैं। माँ जी बड़ी खुश होती हैं। इतने में जो अमला है ना, उसको, मुराद को अंदर बुलाते हैं कि सर आपको अंदर बुलाया, कुछ काम है। मुराद अंदर चला गया। माँ जी से कहता है, माँ जी आप यहाँ से हिलना मत। कहती मैं तो कहीं नहीं हिलूंगी, अभी मेरा बेटा आ जाएगा ढूंढेगा मुझे।
اتنے میں جب مراد باہر آتا ہے دیکھتا ہے کہ ماں جی غائب ہو گئی وہاں پہ۔ وہ پریشان ہو گیا کہ ماں جی تو بہت بھولی ہیں۔ اپنے عملے سے کہتا ہے جلدی آؤ، جو ماں جی یہاں بیٹھی ڈھونڈو کہاں گئی ہیں وہ۔ اس کا اسٹاف ڈھونڈتا ہے، ادھر ادھر دیکھتا ہے، کہتا ہے سر جی وہ لگتا ہے ان کا بیٹا آ گیا ہوگا، اس سے بیٹھ چلی گئی ہیں، آپ ایسے ہی پریشان ہو رہے ہیں۔ کہتا ہے نہیں، اس کا بیٹا تو آنے والا ہے ہی نہیں ہے، ڈھونڈو ماں جی کو۔ پریشانی میں سر پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گیا۔ اتنے میں اسے کندھے پہ ہاتھ رکھا، وہ جب پلٹ کے دیکھا تو ماں جی ہیں۔ وہ کہتا ہے ماں جی آپ کہاں چلی گئی تھی، میں کتنا پریشان تھا آپ کے لیے۔ ماں جی نے نا وہاں پہ جو باہر پودے لگے ہوئے تھے، رنگ برنگے پھول تھے، پھول توڑ کے گلدستہ بنایا چھوٹا سا، اور مراد کو پیش کر دیا۔ مراد کا چہرہ خوشی سے لال ہو گیا۔ کہتا ماں جی یہ کیا؟ کہتے بیٹا تو نے میرا کھانا کھلایا، میرا پیٹ بھرا ہے، میرے پاس پیسے تو نہیں ہیں، یہ پھول تمہارے ہی بغیچے سے توڑے ہیں، تم کو ہی پیش کر رہی ہوں۔ وہ کہتا ہے ماں جی آپ سے پیسے مانگے کس نے، آپ تو اتنی پیاری ہیں، اتنی اچھی ہیں، اتنی پیاری پیاری باتیں کرتی ہیں، آپ بس دعائیں کر دیں۔ وہ ماں جی صاحب بیٹھا رہا، خوب گپ شپ کی۔ جو مراد کی طبیعت تھی نا بیزار سی ٹھیک ہو گئی۔ اب کرتے کراتے شام ہوئی ہے، رات ہو رہی ہے، اور بوڑھی ماں پریشان، میرا بیٹا پتہ نہیں کوئی ایکسیڈنٹ نہ ہو گیا ہو، کہاں چلا گیا۔ اب مراد کیسے بتائے بوڑھی ماں کو کہ آپ کا بیٹا آپ کو دھوکہ دے کے چلا گیا۔ مراد اس کہتا ہے ماں جی ایسا کرتے ہیں میرے ساتھ میرے گھر چلو۔ وہ کہتی میرا بیٹا آ گیا تو کہتا میرے پاس نوکر چاکر ہیں، گاڑی ہے، جیسے آپ کا بیٹا ہے میں چھوڑاؤں یہاں پہ۔ وہ کہتی ہے ٹھیک ہے۔ ماں جی جب گاڑی میں بیٹھتی ہے نا، گاڑی اس کی بڑی شاندار گاڑی تھی۔ ماں جی کہتی ہیں بیٹا میری بڑی تمنا تھی ایسی بڑی گاڑی میں بیٹھنے کی، آج تو نے میری تمنا ہی پوری کر دی۔ کہتا ہے ماں جی ایسی کئی گاڑیاں آپ پہ قربان، فکر مت کریں، میرے پاس بہت سی گاڑیاں سے۔ مراد ان کو لے کے گھر آ گیا۔ جب گھر میں داخل ہوا، اس کا عالیشان گھر دیکھ کے ماں جی کہتی ہے ماشاء اللہ بیٹا تیرا گھر تو بڑا خوبصورت ہے، ایسا گھر میں ٹی وی میں فلموں میں دیکھا ہے، آج میں نے سامنے دیکھ لیا، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ وہ کہتا ہے ماں جی فکر مت کریں، ہر چیز الگ دی ہوئی ہے۔ آگے جب لے کے آیا نا تو اندر ٹی وی لانچ میں اس کا باپ انتظار کر رہا تھا بیٹے کا۔ جب مراد کی آواز سنی ہے تو کہتا بیٹا آ گیا۔ تو جب بیٹے کے پیچھے دیکھا نا بوڑھی ماں کو تو کہتا یہ ماں جی کون ہے۔ اب جب ماں جی کو غور سے دیکھا اور ماں جی نے مراد کے باپ کو غور سے دیکھا تو دونوں ہکا بکا حیران پریشان۔ مراد کا باپ آگے بڑھ کر نا اس بوڑھی ماں کو گلے سے لگا لیتا ہے۔ مراد حیران پریشان ہکا بکا کہ میرے باپ نے کیا حرکت کی ہے، ہماری وہ مہمان ہے اور باپ نے گلے سے لگا لیا۔ اپنے باپ کو پیچھے کیا، کہتا ہے باجی کیا کر رہے ہیں آپ، وہ ہماری مہمان ہے۔ وہ کہتا ہے مہمان نہیں ہے، یہ تو میری بہن ہے۔ کہتا آپ کی بہن ہے، آپ تو کہہ رہے ہیں آپ کی کوئی بہن نہیں ہے۔ کہتا ہے بس اس نے کام ہی ایسا کیا تھا۔ کہتا کیا کام ہوا؟ کہتا بس اس نے نا ہم سب کو دھوکہ دے کے نا کسی اور سے شادی کر گھر سے بھاگ گئی تھی، اس کے بعد ہم نے رشتہ ناطہ توڑ دیا اس سے۔ اب وہ بہن کہتی ہے بھائی مجھے معاف کر دو، وہ میری غلطی، زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ کہتی جب میں شادی کی اس کے بعد جو میرا شوہر تھا اس کے بہن بھائیوں نے سب نے رشتہ ناطہ توڑ دیا، اس کو زمین سے بھی آگ کر دیا۔ اب وہ تو سال ڈیڑھ بعد فوت ہو گیا۔ جو میرے بچے تھے نا وہ مجھ سے نا ہر وقت نا خفا خفا رہتے تھے۔ وہ کہتے تھے ہمارے چاچے تائے اتنے امیر ہیں، اگر آپ سے شادی نہ کرتا ہمارا ابا تو ہماری بھی زمین جائیداد ہوتی۔ مجھے سیدھے منہ بات نہ کرتے تھے۔ اکثر بہو بھی، بیٹا بھی اور دوسرا بیٹا بھی، دو بیٹے ہیں، وہ لڑتے رہتے تھے۔ وہ کہتا ہے اچھا تو بس میں زندگی گزار رہی ہوں، اللہ سے گناہوں کی معافی مانگ رہی ہوں۔ اتنی دیر میں نا جب مراد وہاں سے نکلا تھا نا تو اس کا جو موٹر سائیکل کا نمبر تھا نا وہ اس کے کیمرے میں چیک کر لیا تھا۔ اس نے موٹر سائیکل کا نمبر اپنے کسی دوست کو سینڈ کیا جو سرکاری افسر تھا کہ اس بندے کا ایڈریس اور نام پتہ کراؤ۔ مراد کو فون آ گیا کہ بھائی صاحب جو لڑکا موٹر سائیکل پہ آیا تھا آپ کے پاس، اس کا جو موٹر سائیکل نمبر ہے نا موٹر سائیکل کا، اس کا یہ نام ہے اور یہ ایڈریس ہے۔ مراد اپنے باپ سے اور اپنی پھپھو سے کہتا ہے کہ آپ جہاں پہ رکے میں ابھی آیا۔ مراد تیزی سے نکلا ہے، اپنے سٹاف میں سے 5-6 بندے گاڑی میں بٹھائے ہیں اور چل پڑا وہاں پہ۔ پوچھتے پچھاتے ایڈریس پہ پہنچا ہے۔ جب جا کے ڈور بیل بجائی ہے وہی لڑکا باہر نکلتا ہے جو ماجی کو چھوڑ کے گیا تھا۔ مراد نے آؤ دیکھا تاؤ کھینچ کے ڈالا گاڑی میں اس کو، اور اسے کہا تو بے شرم آدمی اپنی وہاں کو وہاں چھوڑ کے آ گیا تھا، دیکھ میں ایسا کیا کرتا ہوں۔ اب وہ ترلے اور منت معافیاں، اسے نہیں پتا تھا یہ کون ہے۔ اب جب وہ گھر میں لے کے آیا اپنے باپ کے سامنے اور اس لڑکے کی ماں اور اپنی پھپھو کے سامنے لڑکے کو پیش کیا ہے تو لڑکا حیران پریشان کہ ماں یہاں پہنچ گئی ہے۔
وہ کہتا ہے ماں جی یہ دیکھ لیں آپ کا بیٹا، یہ غلطی سے نہیں جان بوجھ کے چھوڑ گیا تھا آپ کو یہاں پہ۔ ماں کہتی نہیں ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب وہ بیٹا بولتا ہے، کہتا ہے مجھ کو معاف کر دیں، ہم آپ سے تنگ تھے، اکثر گھر میں جھگڑے رہتے تھے، ماں کی آپ میری بیوی بھی جھگڑا کرتی تھی، تو ہم آپ سے میں چھوڑ گیا جان بوجھ کے۔ مراد نے اس کے منہ پہ 2 تھپڑ مارے اور اپنے عملے سے کہا اسے گاڑی میں اٹھاؤ واپس گھر چھوڑاؤ۔ اس سے کہا کہ آئندہ کے بعد یہاں کا رخ مت کرنا، یہ تیری ماں نہیں ہے میری پھپھو ہے، تیری ماں بعد میں ہے، پھپھو میری پہلے ہے، خبردار اسے کچھ کہا بھی تو آئندہ۔ ماں پھر بھی ماں ہوتی ہے، اس نے کہا بیٹا میرے بیٹے سے کچھ نہ مت کیا۔ اس کا سٹاف جو ہوتا ہے اس کو چھوڑا آتا ہے دوبارہ گھر کے یہاں، تو اور یہ دوبارہ خاندان مل جاتا ہے۔ لڑکیاں آج غلطی کر جاتی ہیں، بڑے معاف کر دیتے ہیں، لیکن یہ پہلے کا دور تھا۔ آج کے دور میں لوگ تو مار دیتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے، ہم جو جس دور میں جی رہے ہیں نا، جو اس دور کی جنریشن ہے نا، وہ اس میں نا اتنا خاندان سے اپنوں سے نا لگاؤ نہیں ہے۔ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری نیک دعائیں ہیں کہ کسی والدین کے ساتھ ایسا سلوک نہ ہو۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کا انتظار کریں گے۔ اللہ حافظ۔